and uh -huh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشتا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب يومئذ واجفه ابصارها خاشعه يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ نادى ربه بالوادي المقدس طوى؟ اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى ثم ادبر يسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رشدنا وعزنا من شرور انفسنا آمین یا العالمین حضرت سورہ نبا ہم نے پچھلی مرتبہ مکمل کی تھی کل چالیس آیات پر مشتمل سورت سورہ نبا اور سورہ نازیات جس کا آج ہم مطالعہ کریں گے چھالیس آیات ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا جو مکی سورتیں اس وقت ہمارے زیر مطالعہ ہیں ان میں اصل زور ہے انذار آخرت پر مرنے کے بعد کی زندگی موت انسان کا اینڈ نہیں ہے بلکہ وہ اگلی زندگی کا آغاز ہے گوئے کہ موت وہ شاہ درا ہے کہ جس سے گزر کر انسان اس عالم مادی سے نکل کر عالمی برزق اور عالم آخرت کی سفر شروع کرتا ہے لہٰذا یہ آخری پارے کی جو صورتیں ہیں اس میں بہت ہی تاکید کے ساتھ بہت زور کے ساتھ ایمان بالآخرت اور خاص طور پر اس وقت جو لوگ آباد تھے وہاں مکہ کے رہنے والے اگر مانتے بھی تھے آخرت کو تو صرف اس اعتبار سے کہ ٹھیک ہے مرنے کے بعد زندگی تو ہوگی لیکن ہماری یہ دیویاں ہمارے دیوتا جو ہیں ہمیں اللہ کی پکڑ سے اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے جس کا ذکر قرآن میں کئی جگہ موجود إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اللَّهِ ذُلْفَا ہم جو ان کی پوجا پارٹ کرتے ہیں اپنی دیویوں اور دیوتاؤں کی تو کس لیے تاکہ وہ ہمارے رب کا قرب ہمیں عطا فرما دے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے گویا کہ رب کو تو مانتے تھے لیکن رب کی ماننے کو تیار نہیں تھے رب کی ماننا کیا ہوگا کہ جو پیغام دے رہے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مانو اسے تسلیم کرو اس پر یقین رکھو اور اسی گویا کہ رہنمائے میں اپنا آخرت کا سفر جو آگے جاری ہوگا مرنے کے بعد کا سفر تو ہے وہ اگر ذہن میں کہیں موجود ہوگا تو انسان اس دنیا میں جو ہے راہ راست پر رہے گا تو یہ دونوں صورتیں جو ہیں تقریباً ایک ہی زمانہ نزول ہے بلکہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے جس میں انہوں نے فرمایا کہ سورہ نبا کے فوراً بعد یہ سورہ نازیات بھی نازل ہوئی گویا کہ ان دو صورتوں کے درمیان کوئی اور صورت نہیں ہے جو نازل ہوئی ہو لہٰذا مضامین کے اندر بڑی مشاہبہت ہے اگرچہ سورہ نازیات اور سورہ عبس مل کر ایک جوڑا بنتے ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا قرآنِ حکیم میں بہت سی صورتیں وہ ہیں کہ جن کا جوڑا ہونا بہت نمایاں ہے اور اس میں سب سے بڑھ کر نمایاں بات کیا ہے کہ دونوں صورتوں کا جو اختتام ہوا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى یہ آخری آیات جو شروع ہو رہے ہیں سورہ نازعات کے کہ جب وہ آ جائے گی بہت بڑی آفت جو آنے والی ہے الْكُبْرَى سب سے بڑی آفت یہی انداز اس سے فوراً بعد جو سورت سورج ابس اس میں بیان کیا گیا فَإِذَا جَاءَتِ اتسا <الصَّاخَّة> آگے مضمون بیان جو کیا گیا اس کے اندر کچھ ایک دوسرے سے اتنی مماثلت نہیں ہے لیکن بالکل وہی انداز جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ اتسوخ <الصَّاخَّة> جب وہ بڑی گھڑی آئے گی وہ عظیم آفت آئے گی جو تمہارے کانوں کو پھوڑ کر رکھ دے گی جو کیفیت ہوگی جو ام قیامہ کی قرآن میں بہت سے مقامات پر ذکر ہے کہیں صحابی بھی کہا گیا ایک چنگاڑ ہے ایک چیخ ہے سور ہے جس میں پھونکا جائے گا اور وہ ایسے آواز ہوگی کہ کوئی زندہ خواہ وہ حیوانات ہو یا انسان ہو ان میں سے کوئی باقی نہیں بچے گا سب ہلاک ہو جائیں گے تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے سورہ نبا کے فوراں بعد یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی اب یہ سورت کی بھی پہلی پانچ آیات جو ہیں وہ قسمیہ ہیں سورہ نبا سے پہلے سورہ مرسلات تھی وہاں بھی پہلی پانچ آیات تھی والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فرقن فل وہاں تو اکثر و بیشتر مفسرین نے جو پہلی پانچ آیات ہیں ان کا ذکر جو ہے وہ فرشتوں کے ساتھ کیا ہے وہ بھیجے ہوئے اللہ کی طرف سے اگرچہ باز نے ان کے بارے میں یہ بھی کہا کہ یہاں مراد تیز ہوائیں ہیں لیکن وہی انداز آپ کو اس صورت میں ملے گا وَالنَّازِعَاتِ ناظیات وَالنَّاشِطَاتِ و ناشتاط سَبْحَنْ و سَبْقَا گویا کہ جسے میں نے پہلے بھی کہا تھا ایک ڈیوائن میوزک ہے کہ جو آپ کو ان صورتوں کی یہ پانچ صورتیں وہ ہیں سورہ صافات ہے پھر سورہ زاریات ہے پھر سورہ مرسلات ہے ان دینوں کے تمام صورتوں کے نام بھی بالکل ہم وزن ہیں پھر سورہ نازعات ہے اور پھر آخری صورتوں میں سے سورہ عادیات ہے ابتدائی آیات بالکل ایک ہی رنگ میں تو وہ نازعات غرقہ قسم ہے ان فرشتوں کی کہ جو گہرائی میں اتر کر کھینچ لاتے ہیں اب یہاں تمام مفسرین کا اجماع ہے اگرچہ مولانا اصلاحی رحمت اللہ علیہ نے اس میں اختلاف کیا ہے وہ کہتے ہیں یہاں فرشتے مراد نہیں ہیں بلکہ تیز ہوائیں مراد ہیں بس صافات صفرات زجرا وہ آیات تو وہ ہیں جس کے بارے میں اختلاف نہیں کہ وہاں صفے باندھے ہوئے کھڑے ہیں کون اللہ کے اللہ کے بندوں ہی میں سے فرشتے ہیں نا جیسے کہ قرآن میں کہا گیا عباد الرحمن ہیں وہ اللہ کے بندے ہیں فرشتے اللہ کی مخلوق ہیں تو یہاں گویا کہ جو ترجمہ کیا گیا وہ فرشتے کہ جو انسان میں گھس کر غوطہ زنی کرتے ہوئے اس کی روح کو نکال لاتے ہیں ونچ آتے نزا کہتے ہیں کسی شے کو کھینچ کر یا گھسیٹ کر برآمد کر لینا اس کے فوراں بعد جو آیت ہے ون ناشقات نشت کے معنی بھی یہ ہیں کہ کسی گرہ کو کھول دینا کسی چیز کو سالو کر دینا یا کسی شے کو برآمد کر دینا لیکن یہ دونوں آیات جو ہیں دو مختلف پہلو ہیں جس کا بیان کیا گیا تمام مفسرین نے اس بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا مولانا اصلاحی وہ غالباً منفرد ہیں جنہوں نے یہاں مراد جو ہے وہ ہوائیں لی ہیں بڑی تیزی سے چلنے والی وہ جھکڑ والی ہوائیں تیز و تند ہوائیں ون نازیات سے مراد لیا ون ناشتات وہ جو بڑی نرم روئی سے چلنے والی ہوائیں ہیں وہ صابحات صابحن وہ ہوائیں کے جو اپنے دوش پر بادلوں کو لے کر آ رہی ہیں یہ پورا جو ہے مفہوم ہے مولانا اصلاح رحمت اللہ علیہ کی جو تفسیر ہے اس کا مطالعہ کریں گے تو انہوں نے نفی کی ہے فرشتوں کی بات کی لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا بقیہ جو بھی تفاصیر میرے مطالعے میں رہے ہیں وہاں سب نے مراد یہاں فرشتے لیا ہے تو ون ناز آت قرقہ وہ فرشتے ان کی قسم کھائی جا رہی ہے جو غوطہ لگا کر انسان کی روح کو نکال لاتے ہیں حضرت برہ ابن عاظب رضی اللہ تعالیٰ نے اسے مروی ایک حدیث موجود ہے ذخیرہ حدیث میں ابن کثیر نے اس کا کو کوئی حوالہ نہیں لکھا لیکن یہ حدیث موجود ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی بندہ مومن کی روح کو قبض کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ بہت ہی معزز فرشتوں کو بھیجتا ہے بڑی نورانی صورت ہے ان کی ان کے اپنے جسم جو ہیں وہ بھی خوشبو میں جو ہے گویا کہ بسے ہوئے ہیں اور جس طرح کسی کا استقبال کیا جاتا ہے تو فرشتے وہ آتے ہیں جو گویا کہ اس مومن شخص کی روح کو قبض کرنے کے لیے آئے ہیں استقبال کرتے ہوئے اب روح کو نکالنے کے بعد جب وہ آسمان کا سفر کرتے ہیں تو پہلے آسمان کے دوران ہی بہت سے فرشتوں سے ان کی ملاقات ہوتی ہے وہ فرشتے جو روح نکال کر لے کر جا رہے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کس کی روح ہے تو وہ فرشتہ جو روح روح نکالنے پر معمور تھا وہ کہتا ہے یہ فلاں بندے کی روح ہے جو بڑا متقی تھا اللہ کیا فرما بردار تھا دنیا میں اس نے زندگی ایسے بسر کی گویا کہ دوسرے لوگوں کے لیے جو ہے وہ مثال بن گیا اللہ کی فرما برداری میں تقوی میں ایمان میں تو فرشتے جو ہے اللہ و و مرحبا کہتے ہوئے انہیں رخصت کرتے ہیں پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں دروازہ کھولا جاتا ہے وہاں بھی سوال ہوتا ہے کس کی روح ہے تو یہ فرشتہ کہ جو روح نکالنے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے معمور کیا ہوا تھا جیسا کہ میں نے عرض کیا بہت ہی معزز نورانی شکل والے فرشتے وہ تعارف کرواتے ہیں اس بندے کا اس دروازے کو کھول دیا جاتا ہے اور پھر ساتویں آسمان تک پہنچا دی جاتی ہے روح اور اس کے بعد پھر اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ اس روح اور اس کے اعمال نامے کو علیین میں پہنچا دو سورہ متففین میں علیین اور سجین دونوں کے الفاظ استعمال ہوئے نیکوکار لوگ اور اللہ کے فرما بردار لوگ جو ہیں ان کی ارواح اور ان کے احمال نامے علیین میں پہنچا دیے جائیں گے اور اس کے بالکل برعکس جب کسی بدبخت کی کسی فاسق و فاجر کی کی کافر کی مشرق کی اس کی جب روح قبض ہونے کا وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے فرشتوں کو بھیجتا ہے جو بہت خوفناک شکل والے ہوتے ہیں اور وہ بہت ہی ایک گندا اور تعفض زدہ قسم کا کپڑا ان کے پاس ہوتا ہے جس میں اس شخص کی وہ نجاست والی روح کو نکال کر اس میں لپیٹ کر اب جب وہ پہلے آسمان کی طرف سفر کرتے ہیں تو رستے میں جو فرشتہ بھی ملتا ہے وہ لانت ملامت کرتا ہے اس شخص پر اس لیے کہ معلوم ہے کہ یہ انتہائی بوسیدہ اور بہت متعفن زدہ کپڑے کے اندر جس شخص کی روح جا رہی ہے وہ کوئی نیکوکار شخص نہیں ہے اللہ کا باغی ہے سرکش ہے فاسق و فاجر ہے اور پہلے دروازے پر پہنچتے ہیں تو وہ دروازہ ہی نہیں کھولا جاتا حالانکہ نیک روح کے لیے وہ دروازے پر فرشتے جو ہے مبارکباد دیتے ہوئے اس کا استقبال کرتے ہیں اور یہاں وہ دروازہ ہی نہیں کھولا جاتا اور پھر اللہ تعالی کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ اس شخص کی روح کو بھی اور اس کے اعمال نامے کو سجین میں پھینک دو اب حضرت براہ ابن عاظب رضی اللہ تعالیٰ تفصیلی روایت جو ہے وہ موجود ہے ذخیرہ حادیث جو ہے کتب احادیث کے اندر موجود ہے تو ون ناز آتے وہ فرشتے جو نیک انسانوں کی جو بدکاروں کی اور فاسق و فاجر انسانوں کی روح قبض کرتے ہیں اور نزا کے معنی ہوتے ہیں کسی شے کو نکالنا کھینچنا ریزسٹنس کے اگینسٹ گویا کہ کوئی شے پھنسی ہوئی تھی اس کو آپ نکال رہے ہیں جس کی مثال حضور نے دی تھی گویا کہ ایک سیخ ہے کہ جس کے اوپر کباب جو ہے اس کو کھینچا جا رہا ہے وہ تو یہ کیفیت اس شخص کی روح کی ہوتی ہے اور ون ناشتا نشتا نشت کے معنی کیا ہے جس کے اندر سکون ہے اطمینان ہے بلکہ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ کسی گرہ کو کھول دینا یہ عمل نشت ہے تو گویا کہ جسم اور جان یا جسم اور روح کی جو گرہ تھی اس کو ایسے اطمینان سے کھولا کہ بہت ہی سہولت کے ساتھ بہت ہی آسانی کے ساتھ اس کی روح جو ہے وہاں سے اس کے جسم سے جسد خاکی سے نکال لی گئی اور یہاں ان فرشتوں کی قسم کھائی جا رہی ہے ون ناشطوت وہ فرشتے کے جو بند چھڑانے والے ہیں گرہ کو کھولنے والے ہیں ان لوگوں کی کہ جو نیکوکار تھے اور بہت ہی سہولت کے ساتھ وہ روح اللہ تعالیٰ ان کی براہمت کروا دیتا ہے ان فرشتوں کے ذریعے ساب سب <سَبْحَا> سباہوں کے معنی کیا ہے تیرنا یہاں وہی فرشتے مراد ہیں نا جو اس پوری کائنات میں تیر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے جس فرشتوں کو جو ڈیوٹی سونپ دی لایا سن اللہ میں اللہ کی طرف سے تفویض کردہ ڈیوٹی کے اندر کوئی کمی کو تاہی یا غفلت نہیں برتے تو وہ ساب ہے وہ فرشتے جو بڑی تیزی سے اللہ کے احکامات کی, کی تنفیذ کے لیے اس فضائے بسیط کے اندر ادھر سے ادھر اڑتے پھر رہے ہیں سابحات گویا کہ وہ تیرنے والے یا اڑنے والے فرشتوں کی قسم جو اس کائنات کے اندر ہر چہار چو پھیلے ہوئے ہیں سابقات سبقہ اور وہ فرشتے کہ جو ایک دوسرے سے سبقت لے جانے والے ہیں اللہ کے حکم کی تنفیذ کے لیے یہ کارکنان و قدر جو ہیں وہ اللہ تعالی کے فرشتے ہیں نا اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انسان کی روح جب نکلتی ہے تو ایک فرشتہ اللہ نے متعین کر دیا فیضا جاجلوم لاستاخیون اس تقلیم جب وہ اجل معین آ جاتی ہے تو اس کے اندر تو لہجہ بھر کی نہ تقدیم ہو سکتی ہے نہ تاخیر ہو سکتی ہے فصل سابقات سب کا اور اللہ کے امر اور حکم کی تفویض کے لیے ایگزیکیوشن کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے والے سبقت کرنے والے انتہائی پھرتیلے فرشتے فَالْمُدَبِّرَاتِ مدبرات امرا اور پھر یہی فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی تدبیر کو نافذ کرتے ہیں اللہ کے حکم کی تنفیذ کرتے ہیں تدبیر امر کرنے والے فرشتے ہیں گویا کہ یہ پانچ پہلی آیات جو ہیں قسمی آیات ان فرشتوں کے بارے میں ہیں جو قضاء و قدر ہیں جو اللہ کی طرف سے متعین کیے گئے ہیں ان میں وہ بھی ہیں جس سے ہر شخص کو صاحب کا پیش آ رہا ہے آئے گا اور جب اس کی جان نکلے گی اس کی روح نکالی جائے گی تو پہلی ان فرشتوں سے متعلق ہیں ان کی قسم کھائی گئی اور یہ مقسم علیہ بیان نہیں کیا گیا ورنہ اس سے پہلے جو صورتیں ہم نے پڑھی مقسم علیہ کیا تھا کہ وہ قیامت کا دن جزا و سزا کا دن جو ہے وہ تو واقع ہو کر رہے گا وہ شدنی ہے اس کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں یہاں مقسم علیہ موجود نہیں ہے لیکن آگے قیامت کا نقشہ کھینچ دیا گیا گویا کہ از خود یہ بات واضح ہو گئی کہ یہاں جو پانچ قسمیں کھائی گئی ہیں وہ وقوع آخرت پر ہیں وقوع قیامت پر ہیں یوم ترجف الراجفہ لہذا نقشہ کھینچا گیا اس قیامت کے دن کا وہ جو نفقہ اولا ہوگا اس لیے کہ دو آیات جو ہیں نفقہ اولا اور نفقہ غانیہ کے بیان میں یوم ترجف الراجفہ رجفہ کے معنی آتے ہیں کسی شے کو ہلا دینا یرجفو کسی شے کو ہلا دینا لرزا دینا جس دن وہ ہلا دینے والی پوری کائنات کو ہلا دے گی وہ کوئی آواز ہے اس لیے کہ آگے جو الفاظ آ رہے ہیں اس سے معلوم ہوا یہ نفخ اولا ہے سورہ زمر میں جو فرمایا گیا ہے نا فِي نفی فَسَعِقَ منفی فِي السَّمَاوَاتِ وہ فِي الْأَرْضِ جب وہ نفقہ اولا ہوگا جب سور میں پہلی مرتبہ کا پھونکے جانے کا معاملہ ہوگا وہ عمل ہوگا تو اس پوری کائنات کی ہر شے جو ہے اس کی بسات لپیٹ دی گئی تلپٹ ہو گئی کل شئین حالکن وجہ ہر شے ختم ہو جائے گی جب اس کائنات کی بسات ہی لپیٹ دی جائے گی تو کیا باقی بچے گا سم مانفی خفی ہی اور پھر دوبارہ سور میں پھونکا جائے گا فیضا اور سورہ زمر میں فرمایا گیا کہ نفخہ ثانیہ وہ ہے کہ جس کے بعد پھر تمام انسان جو ہیں اپنی قبروں سے نکل کر کھڑے ہو جائیں گے زندہ ہوں گے دیکھ رہے ہوں گے اور بگ ٹوٹ جو ہے وہ میدان حشر کی طرف بھاگنے لگیں گے اس لیے کہ اللہ کا حکم یہی ہے اگرچہ لوگ کہیں گے سورہ یاسین نے جو فرمایا گیا کیا شہ کی تھی کہ کیا ہماری, ہماری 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 یہ شامت ہے کہ ہمیں جو ہے بہت آرام کی نیند ہم سو رہے تھے اپنی قبروں کے اندر اور ہمیں نکال کر باہر کھڑا کر دیا گیا اب وہ یوم حشر جو ہے حساب کتاب ہماری نگاہوں کے سامنے ہے تو یوم ترجف و راجفہ جس دن کے وہ رجفہ ہوگا اور وہ کانپ دینے والی جو آواز ہے لرزہ کر دینے والی جو آواز ہے وہ واقع ہوگی تت ہر رادفا اور اس کو فالو کرے گی رادفا رادفا کے معنی کیا ہے اس کے پیچھے آنے والی آواز جو بھی ایونٹ ہوگا وہ پہلا ایونٹ تو وہ ہے کہ جس میں پوری کائنات کے بسا لپیٹ دی گئی جسے عام طور پر ہم قیامت کہتے ہیں اللہ قیامت کے معنی ہے کھڑے ہونے والا دن یوم القیامہ جس دن ہر انسان کو زندہ کر کے کھڑا کر دیا جائے گا اس کے رب کے حضور اور تدبع اور رادفہ سے مراد وہ ہے جو اس کے ردیف میں ردیف اور قافیہ یہ آپ نے اصطلاحات سنی ہوں گی گویا کہ جو آخری حصہ جو ہوتا ہے کسی بھی شعر کا وہ ردیف ہے ایک کے بعد دوسرا, دوسرا دوسرے کے بعد تیسرا اور وہ ہم وزن ہوتے ہیں تو رادفہ سے مراد وہ دوسری آواز یا نفخہ ثانیہ ہے کہ جس کے نتیجے میں تمام انسانوں کو زندہ کر کے کھڑا کیا جائے گا اب ان کا جو ہے گویا کہ ہانک دیا جائے گا اس میدان حشر کی طرف جہاں جا کر انہیں حساب کتاب دینا ہوگا اور جواب دہی ہوگی قلوب یوم عظم واجفہ اس دن کتنے ہی دل ایسے ہوں گے کہ جو بری طرح دھڑک رہے ہوں گے یہ تو ہماری بھی کیفیت ہوتی ہے اگر ہمارے سامنے اچانک کوئی ایسی خبر آ جائے روح فرسا قسم کی خبر تو ہمارے دل جو ہے معلوم ہوتا ہے اتنی تیزی سے دھڑکنے لگتے ہیں کہ سینے سے باہر آ جائیں گے قرآن حکیم میں قلوب ہم اس کے ساتھ بہت سی اصطلاحات استعمال کی گئیں واجفہ بھی کہا گیا جیسے کہ یہاں کہا گیا کہ وہ دھڑکتے ہوئے لرستے ہوئے دل خوف زدہ دل دہشت زدہ دل قلوب یوم واجفہ کچھ دل وہ ہوں گے اور اکثریت آداد لوگوں کی انہی کی ہوگی جن کے دل بہت تیزی سے دھڑک رہے ہوں گے خوف اور دہشت کی وجہ سے اس لیے کہ قیامت کی جو بھی سانحہ ہے جو وہ ایونٹ ہوگا وہ کوئی خوشگوار ایونٹ تو نہیں ہے ان نزلزل تساتون عظیم یوم ترا تزلکیات سورہ حج کی ابتدائی جو دو آیات ہیں اس میں اس دن کا جو نقشہ کھینچا گیا کبھی جا کر پڑھیے کس قدر لرزا دینے والے الفاظ ہیں جو ان آیات میں بیان کیے گئے تو قلوب یوم جفتن تو بہت سے دل وہ ہوں گے کہ جو اس دن بڑی تیزی سے دہشت کی وجہ سے خوف کی وجہ سے دھڑکتے ہوئے ہوں گے اب ساروحا اور ان لوگوں کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی خاشین اور عین یہ آتا ہے اللہ کے ڈر کی وجہ سے خوف کی وجہ سے اس دنیا میں خاشعین کی نے کہا گیا جو اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں اللہ کی پکڑ سے خوف زدہ رہتے ہیں جو اپنے سروں کو جھکائے رکھتے ہیں ان کی نگاہیں جو ہے زمین میں گڑی رہتی ہیں اور اس دن یہی کیفیت ہوگی کہ جو ان لوگوں کے لیے ہوگی جن کے دل جو ہے دہشت زدہ ہیں اور بہت تیزی کے ساتھ دھڑک رہے ہیں اور ان کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہیں اس میں احساس ندامت بھی ہو سکتا ہے لیکن اس دن کا احساس ندامت تو کسی کام آنے والا نہیں ہے اس لیے کہ یہ دنیا تھی اصل میں مہلت عمر جس میں انسان اس دنیا کے لیے آخرت کے لیے کوئی کمائی کر سکتا تھا انما دنیا یہ دنیا جو ہے مزراعت اور مذرا کس کی ہے آخرت کی ہے الدنیا مزرعت الاخرہ یہ دنیا آخرت کے لیے کھیتی کا درجہ رکھتی ہے جس طرح کوئی کسان یہاں محنت کرتا ہے گوڑی کرتا ہے اس کے بعد بیج ڈالتا ہے پھر منتظر رہتا ہے باران رحمت کا نزول ہو میری فصل جو ہے وہ لہلہا اٹھے پورا کھیت جو ہے وہ سرسبز ہو جائے اللہ کی رحمت کا امیدوار ہوتا ہے یہی معاملہ اس شخص کا ہے جو اس دنیا میں کوئی نیک عمل کر رہا ہے اگرچہ اسے بہت سی کٹھنائیاں بھی برداشت کرنی پڑ رہی ہیں لوگوں کی مخالفتیں بھی سہنی پڑ رہی ہیں بہت ہی نازیبہ قسم کے الفاظ یہ معاملات اگر اللہ کے نبیوں اور رسولوں کے ساتھ ہوئے تو کون اور شخص ہوگا کہ جو حق کا علم بردار بنے اور اس کے ساتھ معاشرہ یہ سلوک نہ کرے ممکن نہیں ہے تو جن لوگوں نے ان تمام مخالفتوں کے باوجود اپنی محنت کو جاری رکھا وہ من الْآخِرَةَ آخر تھا وسالیہ وہ شخص کے جس نے آخرت کا ارادہ کیا اور اس کے بعد محنت کی جیسا کہ محنت کرنے کا حق تھا تو ان لوگوں کے لیے معاملہ وہ ہوگا کہ بہرحال وہ اللہ کے جو بھی اس کی عنایات ہونے والی ہیں جس کی وجہ سے ان کے جو روحانی جو ہے امبسات حاصل ہوگا جو سکون ہوگا کہ وقت آیا کہ ہم کو ہم قدرت ہماری سائی و عمل کا پھل دے بتا رہی ہے یہ ظلمت شب کہ صبح نزدیک آ رہی ہے ہم نے جو محنت کی تھی دنیا میں نیک امال کیے تھے اپنے آپ کو حلال پر قانے رکھا تھا اللہ کی فرما برداری پر ہم جو ہے اس دنیا کا سفر طے کرتے رہے تھے تو آج وہ وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین اجر و ثواب سے نوازا تو قلوب و یوم واجفت ابسار ہوا خواشیا کچھ دل تو وہ ہوں گے کہ جو اس دن بہت تیزی سے دہشت اور خوف کی وجہ سے دھڑک رہے ہوں گے اور ان کی نگاہیں جو ہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی یقولون اینا لمردودون فی الحافرہ اور وہ کہیں گے اینا لمردودون فی الحافرہ کیا ہمیں دوبارہ لوٹایا جا سکتا ہے حافرہ کی طرف حفر کے معنی آتا ہے عربی زبان میں گڑھا کھودنا اور گویا کہ کوئی شخص اگر کسی کی قبر کے لیے گڑھا کھود رہا ہے تو اس کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتے ہیں تو حافرہ گویا کہ قبر کے گڑھے کو کھودنے کے لیے ہیں تو اس دن جب انہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو ان میں سے ہر شخص کی خواہش یہ ہوگی کیا وہ دنیا میں گزارے ہوئے دوبارہ ہمارا دن جو ہے دوبارہ لوٹائے جا سکتے کہ ہم کوئی نیک اعمال کر سکیں اللہ کی فرما برداری والی زندگی اختیار کر سکیں تو آج ہمارا معاملہ وہ نہ ہو جو اب ہمیں اپنی نگاہوں کے سامنے ہوتا نظر آ رہا ہے یقولوں مردود نہ تو وہ کہتے ہیں اس دن کہیں گے کیا ہمیں پھر دوبارہ لوٹایا جا سکتا ہے دنیا کی زندگی کی طرف کہ جس قبر میں ہمیں دفن کیا گیا تھا اسی قبر سے نکال کر جو گڑھا کھود کر ہمیں زمین کی امانت زمین کے سپرد کی گئی تھی اس سے نکال کر کیا ہمیں دوبارہ زندگی عطا کی جا سکتی ہے کیا کوئی ایک موقع یا ایک چانس ہمیں دوبارہ مل سکتا ہے یہ تو وہی کیفیت ہے جس کا ذکر منافقون میں کیا گیا کہ موت انہیں اپنے سروں کے کسرانے کھڑی ہوئی نظر آئے گی تو وہ کیا کہیں گے لولا اخرتنی الہ اللہ اجل قریب پروردگار اس موت کو ذرا ہم سے تھوڑا سا مؤخر کر دے تھوڑی سی ملت ہمیں اور جو ہے محلت اور عطا فرما دے تو وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ جو کچھ تُو نے مجھے دیا تھا وہ سب کچھ میں اللہ کے رسلے میں صدقہ کر دوں گا اور بہت نیک کار بندہ بن جاؤں گا یہاں تو معاملہ وہ ہے نا کہ جو میدان حشر میں کھڑے ہوئے ہیں اور اس وقت وہ یہ گویا کہ دل کے اندر ان کے یہ خیال ہے اور زبان پر بھی آ رہا ہے کہ ہمیں ایک موقع اور دے دیا جائے ہمیں دوبارہ جو ہے جو ہماری دنیاوی زندگی تھی اس میں لوٹا دیا جائے اہزہ کنہن نخیرہ اور اس دنیا میں رہتے ہوئے ان کا طرز عمل کیا تھا کوڑا اور چٹا انکار آخرت کا کیسے ممکن ہے ہمیں ہمارے آبا و اجداد کو جو سال ہا سال نہیں سینکڑوں ہزاروں برس پہلے جو ہے زمین کا رزق بن چکے ہیں ان کا کوئی وجود باقی نہیں ہے ان سب کو دوبارہ زندہ کر لیا جائے ہی ہاتا ہی ہاتا ہوا یہ مضموع قرآن میں بہت سے مقامات پر آیا تو کنہ حضامن نخرہ اب یہ وہ اعتراض جو ان کے دل میں موجود تھا کہ کیا جب کہ ہماری ہڈیاں جو ہیں وہ بالکل بوسیدہ ہو چکی ہوں گی نخیرہ کہتے ہیں کسی ایسی شے کو کہ جو بہت ہی قدیم ہو بہت ہی پرانی ہو چکی ہو اپنی اس قدامت کی وجہ سے اس کے اندر سوراخ پیدا ہو جائیں اور اس کی مثال ہوتی ہے ہڈی جو ہمیں بہت مضبوط نظر آتی ہے لیکن فرض کیجئے کہ دس سال کے بعد اس ہڈی کی کیا کیفیت ہوگی زمین کے اندر کیسے کیسے ساٹس اور کیمیکلز موجود ہیں جو اسے اپنے اندر جذب کر لیں گے جو بہت مضبوط اور سالیڈ ہڈی تھی اس کے اندر سوراخ پیدا ہو جائیں گے وہ بھر ہو جائے گی تو ترجمہ بھی یہ کیا گیا عزام النخرا وہ کھوکھلی ہڈی یا کھرکھری خور ہڈی یہ بھی ترجمہ کیا گیا اور عاص بن وائل جو ہے جو نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذرا دور کا قرابت دار بھی تھا رشتے دار بھی تھا وہ ایک موقع پر کہیں قبرستان سے گزر رہا تھا تو وہاں جیسے ہوتا ہے عام طور پر قبرستان میں جو ہے انسانوں کی ہڈیاں کسی جانور نے جو ہے قدر کو قبر کو کھودا اور جو کوئی کھانے کا اگر اس کو کوئی فلیش ملا تھا تو اس کو کھا لیا اور ہڈی جو ہے باہر آ گئی تو اسی طرح ایک ہڈی اسے نظر آئی جو بہت ہی بوسیدہ وہی جو کہا گیا نا کھر خور کھرکھری ہڈی بالکل بھر بھری قسم کی ہڈی تو وہ لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کیا کہ آپ کا رب جو ہے اس بھر بھری ہڈی کو بھی زندہ کر سکتا ہے گویا کہ اپنے انداز میں اس نے بڑا تیر مارا تھا کہ اب اس کا کیا جواب دیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہڈی کے جو اپنے طور پر رہی نہیں سکتی جو اتنی بھر بھری ہو سکی کہ زور سے اگر آپ اس کو دبائیں گے تو وہ ریت کی طرح جو بکھر کر رہ جائے گی تو حضور کی آنکھوں کے سامنے وہ ہڈی جو ہے وہ لہرا کر کہنے لگا کیا وہ شخص جس کی یہ ہڈی ہے اسے دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے بہت دور کی کوڑی ہے جو تم لے کر آ رہے ہو تو فرمایا ایزا کناہرا جبکہ ہماری ہڈی جو بالکل بربری ہو چکی ہوں گی قالو تل کا ایزن کر رہا تھا ہوں اور پھر وہ یہ کہیں گے دل کا عزن کر ر اگر کہیں یہ معاملہ ہو گیا دیکھیے دل کے اندر جو ہے آخرت پر ایمان والی بات تو بہت دور کی ہے لیکن کوئی دھڑکا تو لگا ہوا ہے نا باتیں سنتے چلے آ رہے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک دن ہوگا یوم حشر ہوگا ہماری جواب دہی ہوگی تو کچھ نہ کچھ اثرات دل کے اندر موجود تو ہوتے ہیں کیا خبر وہ واقعہ ہو ہی جائے تو ایک تو وہ شخص ہے نا جس نے اس دنیا میں چٹا اور کورا انکار کیا تھا اس کے لیے تو اس دن کوئی جو ہے جائے فرار نہیں ہے لیکن جس کے اندر کچھ نہ کچھ رمق موجود ہے کوئی احساس موجود ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ شاید کہیں حساب کتاب ہو جسے قرآن حکیم میں کہا گیا ان نسن اللہ ثن قیامت کے بارے میں آخرت کے بارے میں ہمیں صرف زن اور گمان کی حد تک تو ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں اس سے آگے بڑھ کر یقین والی بات جو ہے اسے قبول کرنے کو تیار نہیں ہے تو قالو تل کا کر انہوں نے کہا اگر کہیں یہ ہو گیا سے بادل موت ہو گیا ہمیں دوبارہ زندہ کر لیا گیا تو پھر تو وہ بہت ہی گھاٹے کا سودا ہوگا یہ دوبارہ جی اٹھنا جو ہے وہ بہت ہی ہلاکت خیز ہوگا پھر اس لیے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے تو ہم نے اپنے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی بغاوت اور سرکشی ہماری اسی طرح رہی حرام خوری بھی حرام کاری وہ ہماری زندگیوں کے اندر ہماری اس طرح جو ہے وہ گدی رہی کہ ہم اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہوئے ہر کے ہم ایڈکٹ بن کر رہ گئے کتنی ہی خواہش ہو کہ ہم اس کو چھوڑ دیں لیکن ہم چھوڑنے کے لیے اس کو تیار نہیں ہیں اس لیے کہ اپنی خواہشات نفس جو ہیں جو قرآن میں کہا گیا انہوں نے اپنی خواہشات کے نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے اور تمنی تخذ اللہ ہوا اے نبی کہ آپ نے غور کیا اس شخص کی حالت پر جس کا معبود اس کا اپنا نفس بن کر رہ گیا خواہشات نفس ہیں اللہ کا حکم پاؤں تلے مجھے تو اپنے نفسانی خواہش کو پورا کرنا ہے یہاں کی لذت یہاں ہی تسکین درکار ہے قالو تلک ازن کر رہا تُن تو خواصرہ تو انہوں نے اس وقت کہیں گے بلکہ اس وقت جو موجود ہیں لوگ وہ کہیں گے کہ اگر کہیں یہ ہو گیا اور دوبارہ جو ہے پھر حساب کتاب ہمارا ہو گیا تو پھر تو ہمارے لیے تباہی اور خواصرہ ہے ہلاکت ہی ہمارا مقدر ہوگی فَإِنَّمَا ہی عزج رہا اور پھر وہ ہوگی ایک ہی ڈانٹ یہاں پھر وہی قیامت کا نقشہ کھینچا گیا زجرت واحدہ وہ چیخ یا چنگھاڑ یا وہ سور کی آواز جو حضرت حضرت اسرافیل علیہ السلام حدیث میں ہے نا کہ وہ سور جو ہے اپنے ہاتھ میں لیے تیار کھڑے ہیں کہ کب اللہ کی طرف سے حکم ہو اور وہ سور میں پھونک دیں تو زجرت واحدہ گویا کہ اس دن جو ہوگا تو وہ صرف ایک ہی بار کی ایک چیخ ہوگی ایک سور کی آواز ہوگی ایک ڈانٹ ہوگی فیضا اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ وہ سب کے سب اپنے آپ کو پائیں گے ایک چٹیل میدان کے اندر جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا تت برا دفاع کے جو الفاظ آئے تھے گویا کہ نفخہ اولا کے بعد نفخہ سانیہ ہوگا یہ نفخہ سانیہ سور میں دوبارہ پھونکا جانا جس کی وجہ سے تمام انسان اپنی قبروں سے نکال کر زندہ کر کے اللہ کے حضور جو ہے وہ پیش کر دیے جائیں گے کھڑے ہوں گے میدان حشر میں فیضاہراہ ساہرہ کہتے ہیں اس میدان کو جو بالکل چٹل ہے جس میں کوئی اونچ نیچ نہ ہو کل ایزا دکھ کا تل اردو دک دکا جیسا کہ فرمایا گیا نا سورہ فجر کے اندر کہ ہم اس زمین کو کوٹ کوٹ کر بالکل چپٹا اور ہموار کر دیں گے سورہ تاہ میں کہا گیا اللہ ولا فیحا معلوم ہوتا ہے میدان حشر شاید یہی زمین ہوگی قصہ زمین برس زمین ہی جو ہے واقع ہو کر رہے گا تو اس کو جو ہے بالکل چٹین اور ہموار میدان بنا دیا جائے گا اور وہاں اربوں نے کھربوں انسان کڑے ہوں گے اپنے حساب کتاب کے لیے اپنی جواب دہی کے لیے ہم بس باہرہ اور پھر وہ ہوں گے ایک بہت بڑے چٹین میدان کے اندر حل اتا کا حدیث موسیٰ جیسے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا جو بھی قرآن حکیم کا انداز ہے وہ خطابی انداز ہے ابھی ذکر جو ہے کفار اور مشرقین کا ہو رہا ہے انکار آخرت کا ہو رہا ہے ان فرشتوں کی تمام پہلی پانچ آیات میں قسمیں کھالی گئیں اور مقسم علیہ اگرچہ محضوف ہے لیکن وہی بات جو ہم نے پہلی صورتوں میں پڑھی انت دین جزا و سزا ہو کر رہے گی وہ دن آ کر رہے گا اب آگے جو ہے پھر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے اس لیے کہ وہ فرعون وہ تھا کہ جو خدائی کا دعوے دار تھا آگے وہ الفاظ بھی آ جائیں گے اگرچہ قرآن حکیم میں دو اور مقامات ہیں جہاں فرعون نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میرے پاس اختیار ہے تمہارا خدا میں ہوں میرا کہا ہوا ماننا تم پر اسی طرح فرض ہے جس, جس طرح کسی خدا کا کہا ہوا ہو سکتا ہے تو عطا کا حدیث موسا تو کیا تم تک پہنچی حضرت موسا علیہ السلام کی پوری جو بھی قصہ کہانی قرآن حکیم میں بیان کیا گیا ظاہر ہے وہ واقعات ہیں نا پوری ان کی, ان کی حیات دنیاوی ہے جس کا ذکر بڑی کثرت کے ساتھ ہے اور یہ بات میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں جن جی حضرات کا علم میں نہ ہو قرآن حکیم میں حجم کے اعتبار سے جملہ انبیاء اور رسول میں سب سے بڑھ کر ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعداد آیات کے اعتبار سے تقریباً پانچ سو سے زائد آیات ہیں صورتحا کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو پوری کی پوری سورت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر پہ ہے پھر سورہ شعراء دیکھ لیجئے پھر سورہ قصص دیکھ لیجئے پھر سورہ نمل دیکھ لیجئے کتنی ہی صورتوں میں ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہاں کل بارہ آیات کے اندر جسے آپ کہہ سکتے ہیں از اول تا آخر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کہ ان کو جب رسالت سے نوازا گیا اس کے بعد حکم دیا گیا کہ جاؤ فیرون کی طرف اس کے دربار میں اور جا کر کلمہ توحید اس کا اعلان کرو اور بالآخر جو ہے اس قوم کو ہلاک کر دیا گیا آل فرعون کو بھی اور فرعون کو بھی کل بارہ آیات کے اندر بہت ہی اختصار کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ذکر عطا کا حدیث موسیٰ کیا تم تک پہنچی خبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے حالات کی ان کے واقعات کی کا سیغہ جو ہے عطا کا حضور مراد ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے جو ہے اگرچہ ابتدائی صورتوں میں سے ہے یہ سورہ, سورہ نازعات لیکن یہ کہ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ذکر اس سے پہلے جو قرآن نازل ہو چکا تھا اس میں بھی موجود ہوگا یہاں پھر دوبارہ اسے ریمائنڈ کرایا جا رہا ہے اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ ہوا جبکہ پکارا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے رب نے ایک ایسے ہی وادی میں جو وادی تُوَا تھی اور بہت ہی مقدس وادی تھی یہاں گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو خلت نبوت اور رسالت سے نوازا گیا اس کا ذکر ہو رہا ہے اس سے پہلے کے جو حالات و واقعات ہیں وہ بڑی تفصیل کے ساتھ سورہ تاہا میں سورہ شعرہ میں سورہ قصص میں بیان ہو چکے اب وہ صوتخا اس کے بعد بیان ہونے والی ہے لیکن اختصار سے یہاں کام لیا گیا کل بارہ آیات اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَحَدِ الْمُقَدَّسِ المقدس جبکہ وہ واپس آ رہے تھے مدین سے ان کی اہلیہ ان کے ساتھ تھی اور پھر وہ جو وادی سینا سے یا جو وادی تور ہے وہاں سے ان کا جو گزر ہوا ہے اور کہیں انہوں نے جو ہے آگ لگی ہوئی دیکھی کہ جہاں شولے اٹھ رہے تھے تو خیال آیا کہ شاید وہاں کوئی شخص موجود ہو اور پھر سردیوں کی راتیں تھیں کڑاکے کی جو ہے سردی پڑ رہی تھی وہاں سے کچھ انگارے لے آؤں تاہا میں بھی ذکر ہے اور بھی بہت سی صورتوں میں جیسا کہ میں نے عرض کیا ذکر اب یہ واپسی کا سفر حضرت موسا علیہ السلام کا مدین سے واپسی ہو رہی ہے کہ اس مقدس وادی جو وادی توا کہلاتی ہے جبکہ ان کے رب نے پکارا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس وادی میں جو بہت ہی مقدس میدان تھا وادی تھی وادی طوا ازہ ان تغا جہاں وہ قلت رسالت سے نوازا گیا وہیں حکم بھی دے دیا گیا گیاب اللہ فراؤن ان تغ اب یہاں درمیان کی تمام باتوں کو جو ہے وہ گویا کہ حذف کیا جا رہا ہے یا وہ حکم الہی ہے اللہ کا حکم ہے کہ جاؤ فرعون کی طرح وہ بہت سرکش ہو چکا بہت باغی ہے حالانکہ فرعون ہی کی سرزمین سے تھی کہ جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین پہنچے تھے ان کے ہاتھوں جو ایک قتل ہو گیا تھا قیبتی کا کالباً سورہ قصص کے اندر اس کا ذکر موجود ہے اور دربار میں فرعون کے دربار میں یہ فیصلہ ہو گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے گویا کہ اب ان کی جان لے لی جائے گی قصاص میں ان کو قتل کر دیا جائے گا قصاص کے نام سے تو واقف نہیں ہوں گے لیکن انہوں نے چونکہ ایک قبطی کو قتل کیا ہے اور موسیٰ کا تعلق جو ہے بنی اسرائیل کی قوم کا ایک فرد ہیں لہٰذا ان کو ہم قتل کریں گے اور جو شخص بھی اس دربار میں موجود تھا جہاں یہ فیصلہ ہوا تھا تو وہ شخص جو ہے اس نے جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اطلاع دی وہ پھر وہاں سے نکلے ہیں پھر وہ مصر سے اور جا کر وہ مدین کی وادی میں پہنچے وہ پورا سفر ہے کہ بہرحال یہاں اس کا موقع نہیں کہ اس کو میں بیان کروں اور اب انہیں حکم دیا جا جاؤ اسی فرعون کی طرف گویا کہ وہی فرعون اور اس کی حکومت جہاں سے تم نے گویا کہ ایک اعتبار سے راہ فرار اختیار کی تھی جب اس دربار میں فیصلہ ہو گیا کہ ہم اب موسیٰ کی جان لے گئی وہاں سے نکلے تھے تم اب حکم گیا جاؤ وہاں لہٰذا موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ایک خوف تو موجود تھا کہ ان کی قوم کے ایک فرد کو میں نے جو ہے اگرچہ میں نے عمدن قتل نہیں کیا تھا خطا میں مجھ سے قتل ہو گیا ایک صرف وہی بات تھی نا کہ حضرت موسیٰ کے ایسا کوئی زوردار مکہ جو ہے اس کو پڑا ہے ممکن ہے سینے پر پڑا ہو کہ جس کی وجہ سے اس کا جو ہے وہی جان نکل گئی یہ معاملہ اس کے ساتھ ہوا ہے تو حضرت موسیٰ کے بارے میں قرآن میں موجود ہے کہ حضرت موسیٰ کو اندیشہ تھا کہ مجھے دیکھتے ہی وہ مجھے قتل کر دیں گے اس لیے کہ میرے قتل کا فیصلہ وہاں ہو چکا تھا یہ تمام خوف جو ہے اور یہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں موجود ہیں پھر صورتحا میں یہ بھی فرمایا گیا کہ وَلَا يَنْتَلِقُ تلق میری زبان جو ہے اس کے اندر فصاحت و بلاغت نہیں ہے کچھ اٹکتی بھی ہے تو میرے بھائی حارون ہوا افسح منی جو زبان کے اعتبار سے بولنے کے اعتبار سے نط اعتبار سے میرے سے زیادہ آگے ہیں تو انہیں بھی میرا دست و بازو بنا تاکہ ہم دونوں جا کر پھر کے دربار میں جا کر یہ کلمہ توحید جو ہے اس کے سامنے بلند کر سکیں تو فرعون تغا اور حضرت موسیٰ کو یہاں واحد کے سرے میں کہا گیا کہ اب جاؤ چلے جاؤ فرعون کی طرف وہ بڑا سرکش ہے تغا سرکشی اختیار کرنا اللہ کی فکول کا اعلان تزکا اور جا کر کہو کہ کیا معاملہ ہے تمہارا کیوں تم اصلاح نہیں کرتے اب جس قسم کی بھی وہاں خرافات چل رہی ہوں گی بہرحال مصر جو اپنے آپ کو بڑا تہذیب کا جو ہے ایک گہوارا سمجھتا تھا اور اوریانی اور افحاشی جیسا کہ آج کل بھی ہے اس دور میں بھی جس درجے پر موجود ہوگی یہ تمام چیزیں اپنے ذہن میں رکھیے اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ خدائی کا دعوے دار ظاہر ہے کہ جو عوام اس کے اس درجے بے وقوف تو نہیں تھے کہ وہ یہ سمجھتے ہوں کہ اس نے شاید ہمیں پیدا کیا ہے یہ ہمارا خدا بہی مانا ہمارا رب اس معنی میں ہے کہ اس نے شاید ہماری تخلیق کی ہے لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کے حکم کے سامنے ہم کسی اور کا حکم نہیں مانیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو حکم انہیں دے رہے تھے جو ٹین کمانڈمنٹس تھے وہ کیا تھے احکام الہیہ تھے اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرمودات تھے تو ہم تو کسی بات کو ماننے کو تیار نہیں ہاں ہمارا رب عالی جو ہے فرعون ہے اور اس نے اس کا دعویٰ بھی کیا فَقُلْ الحل کا اعلان کیا ہوا تمہارا معاملہ کیوں تم اپنے اندر کوئی سدھار پیدا کرنے کو تیار نہیں ہو اپنا تزکیہ نفس خود کیوں نہیں کرتے کیوں تم رستے پر نہیں آتے وہ رستہ جو اب میں تمہیں دکھا رہا ہوں جو اللہ نے مجھے وہی کے ذریعے جو رستہ مجھ تک پہنچایا ہے وہ اہدیہ کا الا ربی کا فتق شاہ اور میں تمہیں بتاتا ہوں ہدایت دیتا ہوں رہنمائی کرتا ہوں اس رستے کی طرف تمہارے رب کی طرف جانے والا رستہ فتخشا تاکہ تمہارے اندر بھی کوئی خوف پیدا ہو اپنے رب کا اس لیے کہ آگے آ جائے گا کہ اس بڑی بڑی نشانیوں کو دیکھنے کے باوجود وہ ہر در وہی قائم رہا انا رب کو میں ہوں تمہارا رب آلہ میرا حکم ماننا تم پر واجب ہے میں کسی آسمانی خدا کا جاننے والا نہیں ہوں قرآن میں اس مضمون کو بھی بیان کیا گیا جس میں کہا گیا کہ بڑی کوئی اونچی عمارت یا جو ہے مینار تعمیر کرو میں اس کے اوپر چڑھ کر جا کر دیکھوں گا آسمانوں کی بلندیوں میں کہاں ہے موسا کا رب اور وہاں جا کر مجھے اگر معلوم ہوا کہ ہاں کوئی موسا کا رب موجود ہے آسمان میں تو آ کر تمہیں بھی اطلاع دے دوں گا پھر ہم اس کی بندگی اختیار کر لیں گے اس مضمون کو بھی قرآن میں بیان کیا کہ میں اپنے رب کی مرب موسا کی تلاش کرنا چاہتا ہوں دیکھنا چاہتا ہوں کہاں کس بلندی پر وہ موجود ہے تو فکر الحلہ کا اعلان تزکا تو جا کر اس سے کہو کہ کیا تمہارا کوئی تمہاری سمجھ میں آتا ہے کہ تم اپنا کوئی تسکیہ کر سکو اپنے آپ کو جو ہے اللہ کی فرما برداری میں ڈال سکو واحدیہ کا الا ربی کا اور میں بتاتا ہوں تمہیں وہ رستہ وہ رستہ جو اللہ کا رستہ ہے جو اللہ کی رضا تک تمہیں پہنچائے گا اس دنیا کی زندگی تو جس طرح بھی ہوگی تم خواہ وہ سمندر میں غرق ہو یا کسی اور تب بھی موت مرے کوئی شخص بھی لیکن وہ دن تو آئے گا نا جس دن ہر شخص کو جواب دہی کرنی ہے تاکہ تمہارے اندر اپنے رب کی کوئی خوشیت پیدا ہو کوئی خوف پیدا ہو آئے تل کبرا اور پھر اسے بڑی بڑی نشانیاں بھی انہوں نے دکھائی اگرچہ یہاں ایک نشانی کا ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں جو اثا تھا جب حضرت موسیٰ کا جو ہے ہم کلامی ہو رہی تھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور وہ جو نبوت ادا کی گئی انعب سورہ صور کے اندر وہ الفاظ موجود ہیں تو اس میں جو ہے بہرحال اس کا ذکر موجود ہے کہ وہ اثا جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا اس اثا کو زمین پر رکھو اور وہ ایک بڑے اجدہی کی شکل میں تبدیل ہو جائے گا یا سام کی شکل میں تبدیل ہو جائے گا اور اس کے نتیجے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر اس خوف اور دہشت بھی پیدا ہوئی اور پھر یہ کہ وہاں سے ایک دم الٹے پاؤں وہ لوٹے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر صدا آئی نہیں لا تقف فوراں اسے دوبارہ اپنے ہاتھ میں پکڑے تو دوبارہ ایسا بن جائے گا یہ وہ بڑا موزہ تھا کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا وہاں یہاں اسی کا ذکر ہوا فَعَرَاهُ فاراہل آئے تو پھر دکھایا اس فرعون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ بڑی نشانی جو انہیں عطا کی گئی تھی آیت اور وہ عصا کا جو ہے سانپ یا اشدہ کی شکل میں تبدیل ہو جانا اور بائبل میں اس واقعے کا ذکر بھی موجود ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں پہنچے ہیں اور اس نے کوئی دلیل طلب کی ہے تم اتنا بڑا دعویٰ کر رہے ہو کہ تم اپنے رب کے جو ہے اللہ کے تم فرستادہ ہو رسول ہو تو کوئی بڑی نشانی پیش کرو کوئی موزہ دکھاؤ تو اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا جو زمین پر رکھا تو وہ بہت بڑے ہی کی شکل میں تبدیل ہو گیا اور تورات میں یہ الفاظ موجود ہیں غالباً تفییم القرآن میں مولانا مودودی رحمت اللہ نے شاید اس کا نقل کیا ہے وہ اتنا بڑا تھا کہ اس نے جب اپنا پھن بلند کیا تو وہ پھن جو ہے اس فرعون کے محل کے کنگروں سے بھی اوپر نکل گیا اب وہ چھوٹا سا سانپ بھی بن سکتا تھا بڑا لیکن اس وقت موقع کی مناسبت سے گویا کہ وہ عصا جو بے جان لکڑی کا ایک ٹکڑا تھا جو کسی درخت کی ایک شاخ محسوس ہوتا تھا وہ اتنا بڑا اجدہ بن گیا کہ اس کا پھن جو ہے اس محل کی کنگروں سے جو اوپر بنے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے گنبد نما یا برجیاں بنی ہوتی ہیں اس سے بھی بلند ہو گیا تو آیت القبرا وہ بہت بڑی نشانی گویا کہ یہاں اشارہ اسی طرف ہے وہ کوئی چھوٹا موٹا سانپ جو ہے رسی کی طرح جو ہے چلتا ہوا نظر نہیں آیا بلکہ بہت بڑا اشدہ بن گیا فقت لیکن یہ سب کچھ مشاہدہ کرنے کے باوجود اس نے, تقزیب کی اور اس نے قیاس اور گمان یہی کیا کہ جس طرح دوسرے جادوگر بھی ہوتے ہیں وہ بھی رسیوں کو یا جو چھوٹی چھوٹی جو ہیں شاخ درختوں کے اس کو سانپ کی شکل میں تبدیل کر دیتے ہیں تو اسی طرح کا کوئی بہت بڑا جادوگر ہے یہ شخص جو کہیں سے جادو سیکھ کر آیا ہے اور اس کا مظاہرہ ہمارے سامنے کر رہا ہے ان تمام چیزوں کو مشاہدہ کرنے کے باوجود بھی اس نے یکسر انکار کر دیا فقط ذبح جھٹلا دیا اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا میں اپنے رب کا فرستادہ ہوں توحید کی دعوت بھی پیش کی اور ساتھی توجہ بھی دلا دی ان ارسل ما مایا بنی اسرائیل یہ میری قوم کے لوگ جو بنی اسرائیل ہیں ان کو جس عذاب اور جس مشقت اور جس تکلیف اور جس کے اندر مسائب کے اندر تم نے گرفتار کر رکھا ہے اس سے نجات دو اور انہیں میرے ساتھ روانہ کرو گویا کہ اپنی اس غلامی کے چنگل کے اس طوق سے جو ہے آزادی دو میرے میری قوم کے لوگوں کو بنی اسرائیل کو یہ دوسرا مطالبہ تھا جس کا ذکر یہاں موجود نہیں لیکن دوسرے مقامات پر اس کا ذکر موجود ہے ان ارسل مایہ بنی اسرائیل پہلا مطالبہ وہ کہ اپنے رب کی عبادت کرو جو یہاں آ گیا کیا معاملہ ہے تمہارا کیوں اپنے رب کی خشیت وہ خالق اور مالک جس نے اس کائنات کو تمہیں پیدا کیا اس کی فرما برداری اختیار کرنے کو تیار نہیں ہو اور دوسرا مطالبہ وہ تھا جس کا ذکر یہاں موجود نہیں ہے فقرآما ادبر اور اس کے بعد پھر اس نے گویا کہ وہ اپنی پیٹھ پھیر لی کس نے فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو یہاں مکالمہ ہے بہت مختصر ہے جیسے کہ مینرس کیا کل بارہ آیات بہت چھوٹی چھوٹی آیات لیکن اس پورے قصے کو حضرت موسیٰ کے قصے کو یہاں سمیٹ لیا گیا لیکن بہت سے مقامات اور ہیں جہاں بڑی تفصیل کے ساتھ وہ مکالمہ بھی ذکر کیا گیا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فیرون کے درمیان ہوا تھا ادبرا یس آ گویا کہ اس نے اپنا جو بھی دربار تھا اس کو برخواست کیا اور پھر وہ واپس پلٹ گیا اپنی خوابگاہ کی طرف اپنی آرامگاہ کی طرف یس اور پھر اب اس نے گویا کہ جو اس کا ایک اور ہدف تھا اس کے لیے کوشش شروع کر دی اور وہ کیا تھا فحشر فنادا اور پوری اپنی مملکت کے اندر یہ منادی کرا دی کہ یہ موسیٰ جسے وہ سمجھتا تھا کہ کوئی بہت بڑا جادوگر ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے پورے ملک میں جتنے بھی جادوگر ہیں سب کو جمع کر لو فحشرہ فنادہ سب کو جمع کر لیا اس نے ان جادوگروں کو یہاں پھر جیسا کہ میں نے کیا بہت اختصار ہے ذکر نہیں ہو رہا لیکن تفصیل سے دوسرے مقامات پر ذکر موجود ہے فنادہ اور پوری منادی کرا دی اپنی عظیم الشان جو سلطنت تھی اس میں اور ہر جگہ سے جو ہے بڑے بڑے جادوگر جو نسلی جادوگر ہوتے ہیں جن کے آبا و اجداد بھی وہی جادوگری کا کام کرتے تھے وہ بڑے بڑے جادوگر جو ہے مقابلے کے لیے آ گئے اور پھر وہ میدان سجا ہے جو حضرت موسا علیہ السلام کا مقابلہ ہوا کہاں سینکڑوں کی تعداد میں وہ جادوگر کے جن کے ہاتھوں میں رسیاں بھی تھیں چھڑیاں بھی تھیں کسی کے پاس اور کمال ہوگا لیکن چونکہ مقابلہ کرنا تھا آسائے موسا کا جو اجدہی کی شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے لہٰذا اپنے ساتھ وہی چیزیں لے کر آئے تھے جو مقابلہ کر سکتا ہے اس بڑے اجدیہ کا لیکن ظاہر ہے کہ انہیں تو اندازہ نہیں تھا کہ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنا آسا زمین پر رکھیں گے اور وہ ان تمام کو ہڑپ کر جائے گا وہ پورا جو ایک تلسم پیدا کیا ہوا تھا تلس پیدا کیا ہوا تھا ان جادوگروں نے سب کا سب بادل ہوا ہو کر رہ جائے گا اور یو ہی ہوا جیسا کہ قرآن میں ذکر موجود ہے تلقف ما فکون جو کچھ انہوں نے عفق اور جھوٹ گھرا تھا لوگوں کی نظر بندی کے ذریعے جو ان کی رسیاں تھیں چھوٹے چھوٹے سانپوں کی شکلوں میں تبدیل ہو گئی تھی وہ بڑا اجدہا ان سب کو نگل گیا اور وہاں کوئی باقی نہیں رہی گویا کہ حضرت مسا علیہ السلام کی جو ہے اس اعتبار سے اس میدان میں آپ کامیاب ہوئے اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا یہاں ذکر نہیں ہے لیکن ہم آپ نے وہ صورتیں تو اکثر و بیشتر ہم پڑھ چکے ہیں کہ تمام جادوگر بے ساختہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے نہیں بلکہ اس رب کے لیے جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا ان کے سامنے ریز ہو گئے وہ تمام محضوف کر دی گئی وہ باتیں لیکن فقالانہ رب بکم العلہ لیکن یہ کہ یہ اس کے اوپر وہ قائم رہا ہے اس وقت تک قائم رہا ہے بلکہ ان جادوگروں کو تو اس نے بڑی تسلی دی تھی اگر تم جیت گئے تو تمہیں تو میں اپنا درباری بنا لوں گا تمہیں ایسے ایسے منصب میں تمہیں عطا کروں گا تمہاری نسلیں جو ہیں ان کو میں خوش کر دوں گا یہ تمام وعدے اس نے کیے تھے ان لوگوں کے ساتھ لیکن معاملہ بالکل اس کے برعکس ہو گیا کہ بجائے اس کے کہ وہ جادوگر جو ہیں وہ اس کے فرعون کے اس کہنے کے مطابق وہ کامیاب ہوتے وہ حضرت امو علیہ السلام کے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے فقال انا ربكم الاعلى اور پھر اس نے کہا کہ میں ہوں تمہارا رب اعلی فاخذ الله نکال الاخره والاولى پھر اللہ تعالی نے پکڑا اسے اور وہی نہیں بلکہ پورے حال فرعون وہ ہزاروں کی تعداد میں جو وہاں اس کے قبطی اس کے پیچھے چلے آ رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تعاقب میں جب وہ پہنچے ہیں وہ ریڈ سی کہہ لیجئے یا جو بھی سمندر تھا اس کے کنارے پہنچے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو اس نکال دی اللہ نے وہ اسا زمین پر پڑا ہے وہ سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا قرآن میں کئی مقامات پر ذکر موجود ہے بائبل میں ذکر موجود ہے اس پورے واقعے کا اور پھر جب یہ لوگ آئے ہیں آل فرعون اور پھر اس میں ایک سرکردگی کر رہا تھا فرعون تو ان تمام کے تمام لوگوں کو غرق کر دیا گیا بہت ہی اختصار کے ساتھ ذکر کیا گیا فا خز اللہ نقال الآخرۃولا <وَالْأُولَى> پھر پکڑا اللہ تعالیٰ نے اسے وہ عبرت ناک سزا کے ذریعے کہ وہ سب ہلاک کر دیے گئے آخرت کی سزا بھی اور دنیا کی سزا بھی دنیا میں جو ذلت اور رسوائی ہوئی کہ سب کو غرق کر دیا گیا اگرچہ فرعون بھی جب وہ ڈوبنے لگا تھا تو اس کے دل میں بھی خیال آیا تھا کہ اب بھی شاید وقت ہے کہ میں موسا کے رب پر ایمان لے آؤں لیکن ظاہر ہے کہ وہ وقت تو گزر چکا تھا اب تو بہت اس کے سر پر مسلط ہے اب تو اللہ کا قانون اور سنت یہ نہیں ہے کہ جب بھی وہ سکرات موت شروع ہو جائیں تو اس کے بعد جو ہے کوئی شخص کا کتنا ہی کہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں میں ہر کچھ سب تمام چیزیں صدقہ دے دوں گا کوئی شاید اللہ تعالیٰ جو ہے قبول کرنے والا نہیں ہے تو فاخت اللہ نقال الآخر طول اولا ان نفی ذالق اللہ عبرۃ المیہ تو اللہ نے پکڑا اسے وہ آخرت کا عذاب جو ہے وہ جہنم وہ تو ان کی منتظر ہے لیکن اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت ہی ذلت اور رسوائی والی موت دی ان نفیز علیک العبرت علیمََ یکشا <يخشا> یقیناً حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس پورے قصے کے اندر ان کے واقعات کے اندر بہت ہی عبرت کی باتیں بھی ہیں جو بھی اللہ کے سرکش ہوتے ہیں جو باغی ہوتے ہیں جو نافرمان ہوتے ہیں اس دنیا میں بھی اللہ کی پکڑ ان پر آ سکتی ہے یہ ضرور نہیں کہ آئے اللہ کا قانون یہ نہیں ہے مقافات عمل تو وہاں ہوگا اس دنیا میں بڑا بڑا ظلم کرنے والے یہاں عیش و عشرت کی زندگی گزار کے چلتے بنے اور جو حق علم بردار تھے ان کے ساتھ جو کچھ یہاں معاملہ ہوا سولی کی جو ہے سولی پر بھی چڑھا دیا گیا سب کچھ ہوا تو یہ معاملہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عبرت کا معاملہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس پورے قصے کے اندر لمئی یخشا ہر وہ شخص جس کے دل کے اندر اللہ کا خوف اور تقوی موجود ہے تو گویا کہ ان تمام واقعات امباء رسول میں اصل جو ہمارے لیے مورل ریسن ہے وہ یہی ہے کسی قوم کے اندر کوئی عیب موجود تھا کسی قوم کے اندر حضرت لوط علیہ السلام کی قوم جو ہے جس قسم کی بدکاری کے اندر مبتلا تھی حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جو ہے کم تولنے کے اندر سب سے جو ہے اونچا درجہ رکھتی تھی اسی طرح سیاسی اعتبار سے دیکھیں تو یہ آل فرعون تھے وہ اپنی گویا کہ خدائی کا دعوے دار تھا یہ تمام جو و رسول ہیں اس میں ہمارے لیے جو معذت ہے وہ یہ کہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں اللہ کی فرما برداری اور پھر یہ کہ وہ زندگی جو اللہ کی دیے ہوئے رستے پر گزرنے والی زندگی ہے اس کو اختیار کریں بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم